अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, आज इस्लामाबाद के अंदर शोहदा की नमाज जनाजा अदा की गई है। बहुत बड़ी तादाद के अंदर आवाम ने इस नमाज जनाजा में शिरकत की है। हुकूमत की जानब से आज मुख्तलिफ़ किस्म के दावे किए गए हैं कि ये जो इस्लामाबाद के अंदर दहशत गर्दी का वाक़या हुआ है, इसके पीछे कौन है। कभी बात की जाती है अफ़गानिस्तान की, तो कभी ये सारे का सारा मुद्दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर डाला जाता है। इमरान खान के हवाले से इंतहाई अहम और बड़ी खबर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इमरान खान के 13 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर कर दिए गए हैं और इमरान खान के हवाले से यह भी दावा किया गया है कि कुछ लोगों ने दोबारा इमरान खान के साथ मुलाकात की है और मुलाकात के अंदर बहुत सी चीज़ें सेटल्ड भी हो गई हैं और आने वाले दिनों में अगर इमरान खान हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई डायलॉग होता है तो इस सिलसिले में इमरान खान की रिहाई भी हो सकती है। अब कल का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इंतहाई अहमियत का अमल है। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरे मुल्क के अंदर पहिया जाम हड़ताल करने के लिए जा रही है, यानी कि पूरे दिन में किसी किस्म की कोई हरकत नहीं होगी और रात को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाहर निकलेगी और मुल्क भर के अंदर रैलियां निकालेगी। अब देखना यह है कि तहरीक इंसाफ इसमें किस हद तक कामयाब होती है। बसंत के हवाले से कुछ अहम तरीन खबरें वो आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। लाहौर के अंदर एक वीडियो बनी है, सोशल मीडिया के ऊपर आ चुकी है। एक छोटा सा बच्चा है, उसने मोमी कागज़ होता है जो उसने एक पतंग बनाई, उसको वो उड़ा रहा था। अब पुलिस वाले उसको गिरफ्तार करके ले गए। मोहल्ले वाले बता रहे हैं कि छोटा सा बच्चा है, कोई केमिकल डोर भी इस्तेमाल नहीं कर रहा, इसने कोई जुर्म नहीं किया है, आप इसको मत गिरफ्तार करें। लेकिन फिर भी पुलिस उस छोटे से बच्चे को गिरफ्तार करके ले गई है। लाहौर के अंदर आज सारा दिन क्या सूरत हाल रही है वो भी आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इन्फॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, सानहा तरलाई इमाम बारगाह इस्लामाबाद के अंदर जो खुदकुश हमला हुआ, दहशत गर्दी का वाक़या हुआ, उस वाक़या के अंदर जितने भी लोग शहीद हुए आज उनकी नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। ये सेक्टर G9 के अंदर इस नमाज जनाजा को अदा किया गया और बहुत बड़ी तादाद के अंदर अवाम ने बाहर निकल कर इस नमाज जनाजा में शिरकत दी और अवाम ने वाज़ह तौर पर यह पैगाम दिया है उन तमाम कुव्वतों को, उन तमाम लोगों को जो पाकिस्तान के अंदर इस तरह की कार्रवाइयाँ करना चाहते हैं, जो पाकिस्तान के अंदर फ़िरकावारियत को लेकर लोगों के अंदर नफ़रत पैदा करना चाहते हैं, उन तमाम कुव्वतों को यह पैगाम दिया है कि हम किसी भी सूरत आपको इन नापाक अज़ाइम के अंदर कामयाब नहीं होने देंगे। ये बज़ाहरन अगर देखा जाए तो जो अहले तशरीह हज़रात हैं उनकी इमाम बारगाह के ऊपर यह हमला हुआ था, लेकिन बहुत बड़ी तादाद में तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा कराम भी और अवाम भी और सियासी रहनुमा भी सब ने इस नमाज जनाजा के अंदर शिरकत की है और यकजहती का पैगाम दिया है वाज़ह तौर पर कि हम अपने लोगों के साथ खड़े हैं और हम किसी भी सूरत इस तरह की चीज़ को कामयाब नहीं होने देंगे। लेकिन हैरान कुन सूरत हाल यहाँ पर बनती है कि अता तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने दो तरह की बातें की। पहले तो उन्होंने ये कहा जी हुकूमत के पास गैब का इल्म नहीं है कि हमें पहले से पता चल जाए कि जी इस तरह का कोई हमला होने वाला है, और उन्होंने उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर यह भी कहा कि ये जो दहशत गर्दी वापस आई है इसके पीछे PTI है, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अब ज़रा थोड़ी देर के लिए आप सोचें कि आज से ठीक 2 महीने बाद इनको हुकूमत में आए हुए 4 साल मुकम्मल हो जाएंगे। PDM 1 का दौर, फिर दरमियान में जो निगरान हुकूमत थी वो भी ऑलमोस्ट PDM ही थी, और फिर उसके बाद ये 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद वाली हुकूमत जिसमें तहरीक इंसाफ का क्लेम है कि इनके पास सिर्फ 17 सीटें हैं। तो ये सारे दौर अगर मिलाएं 3 अदवार बनते हैं तो ये तकरीबन 4 साल बनते हैं। 4 सालों में हुकूमत इनकी है, लेकिन अब भी अल्लाह ना करे कोई इस तरह का नाखुशगवार वाक़या होता है तो ये हुकूमत खुद जिम्मेदारी नहीं लेती बल्कि तहरीक इंसाफ के ऊपर डाल देती है कि भाई ये जो दहशत गर्दी वापस आई है ये तहरीक इंसाफ की वजह से आई है। और इसी तरह अगर हुकूमत के दूसरे लोगों को सुने तो वो कहते हैं जी वो उसका तल्लक अफगानिस्तान से था, वो अफगानिस्तान के ऊपर डालते हैं, कोई किसी और के ऊपर डाल देता। तो कम से कम अवाम के सामने जब आकर बात करते हैं तो आपस में एक दफ़ा बैठकर ये डिसाइड कर लिया करें कि हमने जाकर बात क्या करनी है, हमने किस तरह का बयानिया सामने रखना है। और ये जो अता तारड़ साहब ने बात की ना कि जी हुकूमत के पास गैब का इल्म नहीं होता, गैब का इल्म दुनिया की किसी भी हुकूमत के पास नहीं है, लेकिन इंटेलिजेंस होती है आपके पास, इंटेलिजेंस एजेंसीज काम करती हैं। मसला ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा तो किसी सड़क के ऊपर नज़र नहीं आ सकता। स्पेशली आप पंजाब की बात करें, यहाँ पर नज़र तो नहीं आता, या लाहौर की बात करें वहाँ पर तो नज़र नहीं आ सकता, ऐसे पुलिस पहुँचती है। अभी मैं आज के इसी व्लॉग के अंदर एक वीडियो आपको दिखाता हूँ। छोटा सा बच्चा है, वो मोमी कागज़ जिसको हम छापर कहते हैं
اس نے پتنگ بنائی ہے چھوٹی سی بلیک کلر کی، وہ اڑا رہا ہے دھاگے کے ساتھ، اس کو آ کے پولیس نے گرفتار کر لیا بھائی، اس تک پولیس پہنچ گئی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ فرمائے، اس طرح کے لوگ جن کے بارے میں بعد میں سب کچھ پتہ چل جاتا ہے، یہ وہاں سے چلا تھا، ادھر سے ہوتا ہوا اسلام آباد پہنچا، اس کا تعلق وہاں سے تھا، یہ افغانستان اتنی مرتبہ گیا، یہ سب کچھ حکومت کو پتہ ہے۔ لیکن جب وہ بندہ یہ سب کچھ لے کر ہر چیز کو کراس کر کے، چوکیاں کراس کر کے اسلام آباد کے اندر سیکورٹی کے اندر شو کے داخل ہوگا، تب حکومت کو نہیں پتا چلا۔ تو حکومت کو کم از کم اپنی اس غلطی کو تسلیم کرنا چاہیے کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی اور ہم اس کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں۔ مجلس وحدت المسلمین کے جو نائب صدر ہیں، جن کا نام ہے علامہ اقبال رضوی، انہوں نے اسلام آباد کے اس افسوسناک سانحے کی جو ساری کی ساری ذمہ داری ہے وہ حکومت کے اوپر ڈالی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ حکومت کی ناکامی ہے اور حکومت کی ناکامی کی وجہ سے ہی ایسا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ وزیر اعظم، وزیر داخلہ اور دوسرے سارے کے سارے لوگ، انہوں نے کہا کہ ان کا جو رویہ ہے، جو روش ہے، جو یہ کام کر رہے ہیں، اللہ نہ کرے یہ ایسے کام کر رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ کہیں پاکستان کو بہت بڑا نقصان نہ ہو جائے، کہیں پاکستان ٹوٹ نہ جائے۔ اس طرح کی باتیں انہوں نے کی ہیں۔ اب آگے آ جائیں جی، عمران خان کے حوالے سے ایک انتہائی اہم اور بڑی خبر ہے۔ فخر الرحمان بڑے سینئر صحافی ہیں، انہوں نے پہلے بھی خبر دی تھی کہ عمران خان کے ساتھ ایک ملاقات ہوئی ہے، اس ملاقات کے اندر چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں، اور یہ وہ ملاقات تھی جب عمران خان کو اڈیالہ جیل سے پیمز ہاسپٹل لایا گیا تھا، اور ڈاکٹروں نے جو عمران خان کا چیک اپ کیا تو اس چیک اپ سے قبل عمران خان کے ساتھ ایک انتہائی اہم ملاقات ہوئی تھی۔ پھر اس کے بعد انہوں نے ایک اور خبر بھی دی تھی کہ عمران خان کے سامنے دوبارہ ایک آپشن رکھی گئی ہے کہ خان صاحب آپ کی صحت ٹھیک نہیں ہے، آپ ایسا کریں کہ پاکستان سے باہر چلے جائیں اور باہر جا کر آپ اپنا علاج کروائیں۔ تو عمران خان نے آگے سے کہا کہ قطعی طور پر نہیں، یعنی کہ ایبسلیوٹلی نوٹ۔ اب انہوں نے اس حوالے سے ایک اور خبر دی ہے، انہوں نے کہا جی عمران خان کی رہائی کا جو مسئلہ ہے، یہ مسئلہ ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑا گمبھیر ہوتا جا رہا ہے، اور اب ایک ایسا فریم ورک بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے جس میں حکومت بھی آن بورڈ ہوگی، اسٹیبلشمنٹ بھی آن بورڈ ہوگی، اور پاکستان تحریک انصاف بھی آن بورڈ ہوگی۔ ایک ایسا فریم ورک بنایا جائے گا کہ عمران خان کو جیل سے باہر نکالا جائے، عمران خان کو رہا کیا جائے، اور اس میں صرف پاکستان نہیں بلکہ باہر کے ممالک کے بھی کچھ لوگ شامل ہیں، اور اسپیشلی عمران خان کے بیٹے جو ہیں وہ بھی اس پروسیس کا حصہ ہیں، وہ بھی اپنی پوری کی پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں عمران خان کے حوالے سے باقاعدہ طور پر گارنٹی دی جائے کہ عمران خان کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ اب عمران خان کی جو میڈیکل رپورٹ تھی، ٹھیک ہے جی، دو جگہوں سے میڈیکل رپورٹ ملنی تھی، ایک پیمز ہاسپٹل سے اور دوسرا پاکستان تحریک انصاف نے اے ٹی سی عدالت کے اندر درخواست دے رکھی تھی۔ اب اے ٹی سی عدالت نے جو درخواست کر دیا خارج، انہوں نے کہا جی جیل مینول اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اب اندازہ لگائیں، یہ وہی جیل مینول ہے جس کے انڈر نواز شریف کے ساتھ ساری ملاقاتیں ہوتی نہیں ہیں، ایون کہ دوسری پارٹی کے جو لیڈران ہیں بلاول بھٹو زرداری نے جیل کے اندر نواز شریف کے ساتھ جا کر ملاقات کی تھی، تو کیا وہاں پر انہوں نے سیب اور کنو کے ریٹ ڈیسائیڈ کیے تھے؟ سیاسی ملاقات ہوئی تھی نا، سیاسی بات چیت ہوتی ہے نا۔ نواز شریف کے ساتھ 20 25 لوگ جا کر ملتے تھے، کیا کرتے تھے؟ سیاسی ملاقاتیں ہوتی تھی نا، اور پھر نواز شریف کے ذاتی ڈاکٹر کو نواز شریف تک ایکسس دی جاتی تھی، تب کون سا جیل مینول تھا؟ پھر 50 روپے کے اسٹامپ پہ ٹھپا بھی لگا، نواز شریف صاحب باہر بھی گئے، سب کچھ ہوا، تب کون سا جیل مینول تھا؟ تب تو عدالتیں بھی عمران خان کی حکومت سے گارنٹی مانگتی تھیں کہ بتاؤ 24 گھنٹے کے اندر اندر نواز شریف کو کچھ ہوگا تو نہیں۔ یہ سب کچھ ہم نے وٹنس کیا ہوا ہے، یہ سب کچھ ہم نے دیکھا ہوا ہے، اور آج جو صورتحال ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ عمران خان کے حوالے سے جو پیمز کی انتظامیہ ہے، انہوں نے عمران خان کے اہل خانوں کو جو بتایا ہے، جو میڈیکل رپورٹ دی ہے، وہ ذرا سن لیں۔ اس میڈیکل رپورٹ کے اندر یہ کہا گیا کہ 74 سالہ عمران خان کو ڈاکٹر کی تجویز پر ہفتہ اور اتوار کی درمیانی شب پیمز لایا گیا۔ آنکھ کے طبی معائنہ سے قبل مریض کی مکمل، یعنی کہ عمران خان کی مکمل اجازت لی گئی۔ مریض کی آنکھ کا علاج آپریشن تھیٹر میں تمام تر ضروری طبی حفاظتی اقدامات کے تحت ہوا۔ عمران خان کا طبی معائنہ 20 منٹ کے دورانیے پر محیط تھا۔ یہ میڈیکل رپورٹ ہے جی جو عمران خان کے گھر والوں کو ملی، اور اس کے بعد اللہ خیر صلی اللہ، یہ حالات و واقعات چل رہے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر تقریباً 13 مختلف مقدمات ہیں عمران خان کے حوالے سے جو سماعت کے لیے مقرر ہو گئے۔ چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب اور جسٹس شاہد بلال، ان پر مشتمل بینچ جو ہے وہ 9 فروری کو مقدمات کی سماعت کرے گا، اور مقدمات کس نوعیت کے ہیں؟ اگر کسی کیس میں عمران خان کو ضمانت ملی ہوئی ہے تو پنجاب حکومت اس کے خلاف اپیل میں جا رہی ہے۔ اگر کسی کیس میں عمران خان کی بریت ہوئی ہے تو اس کے خلاف بھی حکومت جو ہے وہ جا رہی ہے۔ عمران خان کی درخواست کے اوپر کوئی ایسا کیس نہیں ہے کہ اس میں کوئی عمران خان کو ریلیف ملے گا۔ عمران خان کو مزید پھنسانے کے لیے یہ کیسز ہیں
जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर लग गए हैं। दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो इमरान खान का केस है तोशाखाना 2 का, जिसमें दरख्वास्त दी हुई है कि जमानत दें, जिसके अंदर इमरान खान सजा में अभी जेल के अंदर है, वो केस 1 साल हो गया है, वो अभी तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर नहीं लगा। ये हालात व वाक़यात है। एक बड़ी हलचल हुई है अपोजिशन के अंदर। मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात की है महमूद खान अचकज़ई ने, और इन्होंने मिलकर एक अलामिया जारी किया है। मौलाना फजल रहमान ने बाकायदा तौर पर सपोर्ट किया है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान को। उन्होंने कहा जी हम 8 फरवरी को तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की पहिया जाम हड़ताल को सपोर्ट करते हैं, और अगर हमारी जमात ने कोई जलसा या जुलूस रखा है तो उसे मनसूख कर देंगे, या ऐसे वक्त के ऊपर करेंगे कि पहिया जाम या शटर डाउन हड़ताल के ऊपर किसी किस्म का कोई असर ना पड़े। अब मैं यहाँ पर एक चीज़ और आपको बता दूँ, इस मुलाकात के अंदर एक और चीज़ भी मौलाना फजल रहमान की जानिब से वाज़ह कर दी गई है। उन्होंने कहा जी इस हुकूमत के साथ जब हमारी बातचीत हो रही थी तो 5 से 7 सीटें ये हुकूमत हमें देने को तैयार थी। और मौलाना फजल रहमान का अगर आप सियासी करियर देखें ना तो आपको एक चीज़ का अंदाज़ा होगा। मौलाना फजल रहमान कहते तो यही है कि वो असूलों की सियासत करते हैं, लेकिन अगर उनकी झोली के अंदर माल गोदाम डाल दिया जाए तो फिर असूल ज़रा थोड़े से पीछे रह जाते हैं, फिर मामलात और हो जाते हैं। तो पीटीआई के लिए ये अच्छी बात है कि उनके साथ एक बड़ी अपोजिशन पार्टी आकर मिले, लेकिन इसके लिए पीटीआई को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। उन्हें मौलाना फजल रहमान को सीटें देनी पड़ेंगी, देखते हैं वो देंगे या नहीं देंगे। और महमूद खान अचकज़ई ने भी एक इंतहाई अहम बयान दिया। उन्होंने कहा जी अगर वज़ीर आज़म आते हैं और आकर मुझसे मुलाकात करते हैं तो इसमें किसी किस्म की कोई बुरी बात नहीं है, हम सब ने मिलकर ही इस मुल्क को चलाना है। यह महमूद खान अचकज़ई ने बात की है। आज आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस भी हुई है। उस कॉन्फ्रेंस के अंदर साबिक चेयरमैन सेनेट रज़ा रब्बानी उन्होंने बड़ी अहम बातें की हैं। वो कहते हैं कि मौजूदा हुकूमत ने आइन के अंदर बहुत सी गैर ज़रूरी तरामीम की हैं। अफसोस है कि बार एसोसिएशन सिविल सुप्रीमेसी के लिए किरदार अदा नहीं कर रही। आइन में तरमीम की मजीद ज़रूरत नहीं है। 28वीं तरमीम की बात को तर्क कर दिया जाए, क्योंकि उससे 1973 के आइन का जो बुनियादी ढांचा है वो तब्दील होगा। ये साबिक चेयरमैन है रज़ा रब्बानी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका तल्लक है, और इन्हीं की पार्टी ने 26वीं और 27वीं तरमीम में अपना कंधा फराहम किया और ये पाकिस्तान के आइन के अंदर ये तरामीम की गई। और अब अंदाज़ा लगाएं किस तरह की डुगडुगी बचा रहे हैं और आवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी को शायद अभी इस बात का अंदाज़ा नहीं है। अगर ऊपर ये डिसाइड हो गया कि 28वीं तरमीम होनी है या 29वीं, 30वीं, 31वीं होनी है, तो वो एक लफ्ज़ बोला जाता है कि भाई आपकी गर्दन पे अंगूठा रख कर सब कुछ करवाया जाएगा और फिर आपको करना भी पड़ेगा। क्योंकि वो मुहावरा ना है कि अपने हाथ काट के अगले के हवाले कर देना, वो नून लीग और पीपल्स पार्टी कर चुकी है। अब इनके पास कोई ऐसा मौका नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि ये चूं चुना करें। चूं चुना करने का इनको मौका नहीं दिया जाएगा। आपको याद होगा कि नश्तर हाल के अंदर एक खातून ने सुहेल खान अफरीदी से सवाल पूछा था, और उसके बाद बाकायदा तौर पर एक प्रोपेगेंडा किया गया कि जी सवाल पूछने के बाद उनके वालिद को नौकरी से फारग कर दिया गया है। ये बाकायदा तौर पर प्रोपेगेंडा बनाया गया। अब उसकी जो हकीकत है वो बाहर आ गई है, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सुहेल खान अफरीदी ने एक और जगह पर बात करते हुए ये कहा, उन्होंने कहा कि नश्तर हाल में एक मेरी बहन ने मुझसे सवाल पूछा जो कि मुझे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा। उन्होंने कहा कि मैं ये चाहता हूं कि पख्तूनख्वा की तमाम बहनें बगैर किसी खौफ के अपने मुंतखब नुमाइंदों से सवाल करें, और यही शऊर है जिसकी वजह से इमरान खान को 180 सीटें मिली हैं और पख्तूनख्वा में तीसरी मरतबा हमें मैंडेट मिला है। उन्होंने कहा जी बड़ी बड़ी बातों से या झूठ बोलने से अवाम वोट नहीं देती, बल्कि हक बताने, सिखाने और अवाम के मसाइल को हकीकी मानों में हल करने से ही अवाम आपके ऊपर एतमाद करती है और अवाम आपको वोट देती है। अब वो जो खतून है जिन्होंने सुहेल खान अफरीदी से सवाल पूछा था, उन्होंने एक इंटरव्यू के अंदर बताया, उन्होंने कहा जी मेरे वालिद को नौकरी से निकाले जाने का जो नोटिफिकेशन है वो जाली है, उसमें किसी किस्म की कोई हकीकत नहीं है। ये उन्होंने इस चीज़ को बिल्कुल वाज़ह कर दी है। और इन्होंने बाकायदा तौर पर एक कंपेन चला दी थी जी सुहेल खान अफरीदी से सवाल पूछा, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को गुस्सा आ गया और उनके वालिद को नौकरी से निकाल। झूठ, सरासर झूठ। आगे आ जाए जी। लाहौर के अंदर जो बसंत का मामला है, कल सोशल मीडिया के ऊपर बहुत से लोगों ने आवाज़ बुलंद की। मैं आप सबका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिसने आवाज़ बुलंद की है। और मैं अक्सर आप लोगों से कहता हूँ कि आप लोगों के हाथ में ये जो मोबाइल फ़ोन है ना, ये आपकी बहुत बड़ी ताकत है। आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें, आप किसी वीडियो को, किसी रील को लाइक कर दें या आप उसको शेयर कर दें, तो इससे होता क्या है, इससे वो आवाज़ मजबूत होती है, इससे वो नैरेटिव मजबूत होता है जो सारे लोग मिलकर बनाते हैं।
کل ہمارے بھائی شہید ہو گئے اسلام آباد کے اندر ایک سانے کے اندر، اور لوگوں نے آواز اٹھائی کہ اب یہ جو بسنت والا کام ہے نا، اس کو یا مؤخر کر دیں یا اس کو منسوخ کر دیں۔ تو شام تک جو ہے وہ کان پر جوں نہیں رینگی۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ محترمہ مریم نواز صاحبہ کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ انہوں نے جو ایک ایونٹ کرنا تھا اس ایونٹ کو انہوں نے منسوخ کر دیا، لیکن جو بسنت کے معاملات ہیں وہ جاری ہیں۔ لیکن آج لاہور کے اندر جو ہوا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور لاہوریوں کو میری طرف سے سیلوٹ ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیا ہے، آپ لوگوں کے اندر احساس ہے، آپ لوگوں نے واضح طور پر یہ بتایا ہے کہ ہمارے بھائی جو کہ اس سانے کے اندر اس دنیا سے چلے گئے ہیں، آپ لوگوں نے آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ان کے دکھ اور درد میں آپ لوگوں نے شرکت کی ہے۔ یہ ایک سینئر صحافی ہیں شاکر محمود اوان، یہ آج انہوں نے سمن آباد کے مناظر کچھ اپنے کیمرے کے اندر ریکارڈ کیے ہیں، اور انہوں نے بتایا ہے کہ بھائی اس طریقے سے بسنت منائی جا رہی ہے، آسمان کے اوپر پرندے تو دیکھے جا سکتے ہیں لیکن کسی قسم کی کوئی پتنگ ہمیں یہاں پر نظر نہیں آ رہی۔ ظفر نقوی صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی، انہوں نے کہا کہ جس ملک میں اونٹ کی ٹانگ کٹنے پر رونا پورا مہینہ میڈیا کے اوپر رویا گیا، اس ملک کے دارالحکومت میں ایک ہی دن 88 بے گناہ نمازیوں کی شہادت پر ایک ٹکر چلا کر جان چھڑائی گئی تاکہ بسنت کے روشن پہلو کو کہیں خون کے دبے گہنا نہ کر دے۔ انہوں نے کہا کہ کہیں ہماری استطاعت پر کوئی انگلی نہ اٹھائے، کہیں ہمارے سیکیورٹی بریچ کا بھانڈا نہ پھوٹ جائے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گرد تو کنٹرول نہیں ہو رہے، لہٰذا لاشوں کو چھپاؤ۔ انہوں نے کہا کہ 3132 کا جو نمبر ہے یہ تو حکومت نے خود مانا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہم آخر کس طرف جا رہے ہیں، کس طرح کی چیزیں ہم کر رہے ہیں۔ لاہور کے اندر سے ایک ویڈیو ہے جو بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے، ٹھیک ہے جی، اور اب پولیس کو اسپیشلی محترمہ مریم نواز صاحبہ کو دیکھنا چاہیے کہ آیا یہ ان دنوں کی ویڈیو ہے یا کہیں پرانی تو نہیں، پرانی تو کیونکہ یہ پتہ نہیں کتنے سال بعد بسنت منائی جا رہی ہے، تو چھوٹا سا بچہ جس کی ویڈیو ہے تو یہ آج کل کی ویڈیو ہے۔ مومی کاغذ نہیں ہوتا جس کو ہم چھاپر کہتے ہیں، وہ بچے جو بیچارے نہیں خرید سکتے کیونکہ 20-20 ہزار کا پننا ہے، 10-10 ہزار کا پننا جو ڈور کا 600-700 کی پتنگ اور گڈا ہے، وہ تو بچے نہیں خرید سکتے، بچوں کی استطاعت سے باہر ہے۔ تو بچے کیا کرتے ہیں، بچے اس چھاپر کو کینچی سے کاٹتے، ٹھیک ہے، اور جو جھاڑو ہوتا ہے اس کے اندر سے نکال کے اس سے اپنی پتنگ یا گڈی گڈا بنا کے تو پھر وہ نلکی جس سے کپڑے سیتے ہیں اس دھاگے سے بچے اڑاتے ہیں۔ بچپن میں بہت سے ہم نے بھی یہ سب کچھ کیا ہوا ہے، لیکن پولیس والے آئے ہیں، اس بچے کو گرفتار کیا ہے، ایک پولیس والا بائک چلا رہا ہے، اس کو بچے کو سینٹر میں بٹھایا اور دوسرا پولیس والا اس کے پیچھے، پتہ نہیں کتنا بڑا کوئی مجرم ہے جس کو انہوں نے گرفتار کیا اور اس کو لے کر جا رہے ہیں۔ اور محلے والے کہہ رہے ہیں کہ بھائی بچہ ہے یار، نہ اس نے کوئی کیمیکل ڈور پکڑی ہوئی ہے، نہ اس نے کچھ اور کیا، کوئی اس کا جرم نہیں ہے، آپ اس کو کیوں گرفتار کریں؟ لیکن ڈٹائی کے ساتھ پھر بھی اس کو لے کر جایا جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے جو پنجاب حکومت ہے اس کو ضرور یہ چیزیں دیکھنی چاہیے کہ لوگوں کے ساتھ اسپیشلی بچوں کے ساتھ ایسا کیوں کیا جا رہا ہے۔ آگے آ جائیں جی، محترمہ مریم اورنگزیب صاحبہ، وہ کہتی ہیں کہ مریم نواز صاحبہ نے جتنی اپنی بسنت کی ایکٹیویٹیز تھیں وہ کینسل کر دی ہیں۔ میاں محمد نواز شریف کی یہ خواہش تھی کہ لاہور میں بسنت واپس آئے، اس میں 1.5 سال کی محنت ہے اور لاہور میں ثقافتی سرگرمیوں کا ریوائول ہے، انہوں نے کہا رینیول ہے، انہوں نے کہا کہ وہ سب ظاہر ہے کہ بالکل ویسا ہی ہوگا جو چل رہا ہے، صرف ایونٹ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ نون لیگ کی رہنما ہے عظمیٰ کاردار، انہوں نے تو خیر کمال ہی کر دی ماشاءاللہ۔ وہ کہتی ہیں کہ ایک دن کے اندر 50 کروڑ کی ڈوریں اور گڈیاں سیل ہوئی ہیں، بکی ہیں، لوگوں کے کاروبار چلنا شروع ہو گئے ہیں، معیشت کا پہیہ جو ہے وہ دوبارہ چلنا شروع ہو گیا ہے، لوگ خوشحالی کی طرف جا رہے ہیں۔ میرا خیال ہے بسنت پھر 365 ڈیز کے لیے ایکٹیو کر دینی چاہیے، شاید ہم اسی سے ملک جو ہے وہ ترقی کر جائے۔ وہ عمران خان نے صحیح کہا تھا، ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں اور اوپر سے ماشاءاللہ جو ہے وہ کوشش بھی نہیں کرتے۔ ناظرین کرام، آخر میں ایک انتہائی اہم اور بڑی خبر ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ یہ خبر عالمی میڈیا سے خبر ہے، ایران اور امریکہ کے حوالے سے۔ عمان کے اندر جو ہے ان کے مذاکرات چل رہے ہیں اور ان مذاکرات کے اندر ابھی تک کسی قسم کی کوئی بڑی پیش رفت نہیں ہوئی، لیکن امریکہ کے ایک سابق آفیسر ہے، ملٹری آفیسر ہے، انہوں نے یہ واضح طور پر بتا دیا، انہوں نے کہا کہ اب کی بار اگر امریکہ اور ایران کی لڑائی ہوتی ہے تو آپ کو ایک مختلف ایران نظر آئے گا، اب یہ پہلے والا ایران نہیں ہوگا، کیونکہ اب ایران کے پیچھے چین اور رشیا پورے قد کے ساتھ کھڑے ہیں، کیونکہ یہ بات تو پوری دنیا کو پتا ہے کہ اگر امریکہ ایران کے اندر رجیم چینج کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، یا امریکہ ایران کے اندر اپنی پراکسی انسٹال کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، یا امریکہ ایران کے اندر
لوگوں کو بغاوت کے اوپر اکسانے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو یہ چائنا کا بہت بڑا فیلئر ہوگا. تو بالکل امریکہ چائنا کے سر پر آ کے بیٹھ جائے گا نا, پھر تو ادھر سے بھی مسئلہ ہوگا اور ادھر سے بھی مسئلہ ہوگا. لیکن چائنا نے بھی واضح طور پر ایک ٹریکا بنایا ہوا. ان کو بھی پتا ہے کہ اگر امریکہ نے حملہ کیا تو چائنا بھی تائیوان کو گرفت کر سکتا ہے, اور پھر رشیا کی جانب سے یوکرین کے اوپر بھی بہت بڑے لیول کے اوپر حملے ہو سکتے ہیں. تو یہ ابھی ٹرائکا پھنسا ہوا, عمان کے اندر مذاکرات جاری ہیں, ابھی تک کچھ فائنل نہیں ہوا. دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. ابھی تک اتنا ہی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کی عوام پائندہ باد.